नबी अलैहिस्सलाम के भी हम मुकल्लिद नहीं है, तकलीद तो नबी अलैहिस्सलाम की भी नहीं है, हालांकि वो वाहिद हस्ती हैं जिनके पीछे आप आंखें बंद करके भी आप चल सकते हैं, लेकिन ये लफ्ज ही इतना बुरा है कि नबी अलैहिस्सलाम के लिए भी इसको इस्तेमाल करना तौहीन समझा गया। जी दोस्तों, आपने देखा और सुना किस तरह की ज़बान इस्तेमाल कर रहा है कि नबी अलैहिस्सलाम ऐसी हस्ती हैं कि उनके पीछे आंखें बंद करके भी चला जा सकता है, लेकिन हम नबी अलैहिस्सलाम के भी मुकल्लिद नहीं हैं, नऊज़ बिल्लाह। ये लफ्ज़ ऐसा है कि यानी किस तरह की ज़बान इस्तेमाल कर रहा है, इसका दिमाग मेरे ख्याल में बिल्कुल ही ख़राब हो गया इस बंदे का। तकलीद का माना क्या है? तकलीद माना इत्तिबा करना, पैरवी करना। तो क्या आप अलैहिस्सलाम की पैरवी नहीं करेंगे? लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, बेहतरीन नमूना क्या है? आप अलैहिस्सलाम की पैरवी है। तो तकलीद का माना क्या है? पैरवी करना। और सहाबा कराम अलैहिम रिदवान ने आप अलैहिस्सलाम की किस तरह पैरवी की है? हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने क्या फरमाया हजर अस्वद से कि मैं तुम्हें इसलिए चूम रहा हूँ कि नबी अलैहिस्सलाम ने तुम्हें चूमा है, तो है पत्थर। तो इस तरह की पैरवी करते थे। अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा, बुखारी शरीफ में कई रवायात हैं, जहाँ जहाँ से आप अलैहिस्सलाम गुजरे हैं वहाँ से गुजरते थे। जहाँ आप अलैहिस्सलाम ने ऊँट बिठा के आपने नमाज पढ़ी वहाँ पढ़ते थे। जिस वक्त आप अलैहिस्सलाम मक्के में दाखिल हुए थे उस वक्त वो दाखिल होते थे। जिस तरह से, जिस तरीके से, जिस तरफ से आप अलैहिस्सलाम मक्के में दाखिल हुए उसी तरीके पर उस तरफ से हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर वहाँ दाखिल होते थे। और जिस तरफ से आप अलैहिस्सलाम निकलते थे वहीं से, उसी रास्ते से अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा निकलते थे। ये फिर भी करना है। और तकलीद का इस्तिलाही माना क्या है? तकलीद का इस्तिलाही माना है कि आप इमाम की बात पर अमल करते हैं बगैर उससे दलील मांगे। उसके पास दलील है, ये नहीं कि आप बगैर दलील के आप अमल कर रहे हैं। मिर्जा जैलमी के उस्ताद हैं हाफिज जुबैर ज़ई, उनकी किताब है तकलीद पर। उन्होंने पता क्या लिखा है, यानी किस तरह खयानत की है तकलीद की तारीफ करते हुए। उसने कहा जी तकलीद ये है कि बगैर दलील के आप इमाम की बात पर अमल करें। बगैर दलील के इमाम की बात अमल करने को कहता है तकलीद है, नऊज़ बिल्लाह। ये नहीं, तकलीद ये कि इमाम से दलील मांगे बगैर आप उस पर क्या करते हैं? अमल करते। इमाम के पास दलील है, आप उससे दलील नहीं मांग रहे, यानी उससे आप नहीं कह रहे कि ये कहाँ लिखा हुआ है। उसके पास है कि कुरान में है, उसके पास है कि हदीस में है, आप उसे दलील नहीं मांग रहे, इसको क्या कहते? तकलीद। और इसका मतलब ये भी नहीं कि आप दलील ना ढूंढें, दलील है। तो ये लफ्जी माना को और किस तरह बिगाड़ रहा है, और इस्तिलाही माना को इसके बाबे ने बिगाड़ा। और ऐसे जब खयानत करने वाले लोगों के शागिर्द ऐसे होंगे तो फिर इस तरह की बातें निकलेंगी। आप अलैहिस्सलाम की हर बात पर आंखें बंद करके हमने चलना है। जिस तरह मैंने आपको मिसाल दी हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा की, हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की, किस तरह वो आंखें बंद करके आप अलैहिस्सलाम के पीछे जाते थे। और तकलीद किन चीज़ों में की जाती है? उन चीज़ों में तकलीद की जाती है कि जो चीज़ें आपको समझ नहीं आ रही, यहाँ कुरान मजीद फुरकान हमीद में उनका हुक्म नहीं है। अगर उनका हुक्म है तो उसमें अहादीस में इख्तिलाफ है, या ऐसे कई नई मसाइल हैं जो आपको मालूम नहीं है, उन पर आप ज़ाहिर किसी मुज्तहिद पर आप क्या करेंगे? तकलीद, यानी उसके इल्म पर आप एतमाद करेंगे। जो अकायद है उन पर तकलीद नहीं की जाती है, जो वाज़े फ़राइज़ है उनमें तकलीद नहीं की जाती। मतलब नमाज के फ़र्ज़, इसमें कोई तकलीद नहीं है। रोज़े के फ़राइज़ है, हज के, इनमें कोई तकलीद किन मसाइल में की जाती है? उन मसाइल में तकलीद की जाती है जिसमें आपका इल्म वहाँ तक न पहुँचे, आप मुज्तहिद नहीं है, आपको नहीं पता कि ये हदीस मनसूख है या हदीस नहीं मनसूख। एक हदीस में करने का हुक्म है, एक हदीस में ना करने का हुक्म है। मतलब कुरान मजीद फुरकान हमीद में सूरह बकरा में अल्लाह करीम ने फरमाया वो औरतें जिनको तलाक हुई है वो 3 कुरू अपने आप को रोके रखें। सलासत कुरू, 3 कुरू। अब कुरू का माना क्या है? इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कुरू का माना है हालत तुहर, और इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कुरू का माना है हालत हैज़। अब इन दोनों की अपनी अपनी एक तहकीक है कि इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि आपने हालत तोहर में तलाक देनी है तो कुरू का माना है हालत हैज़, 3 कुरू यानी 3 हैज़ जो वो औरत गुजारेगी, उसके बाद कोई और निकाह कर लेगी। तो जाहिर है आपने किसी एक को फॉलो करना है, आपने किसी एक ही तहकीक पर चलना है। इसको क्या कहते हैं? तकलीद कहते हैं। तो अब जिस तरह ऐसे कई मसाइल हैं जिसमें मसलन रफ़्उल यदैन जो इनके यहाँ फ़र्ज है, नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, नबी अलैहिस्सलाम ने पूरी जिंदगी नमाज का तरीका सिखाया, आपने रफ़्उल यदैन का नाम नहीं लिया बल्कि मना किया इससे।
رفع الیدین کرنے کا حکم نہیں دیا بلکہ اسے منع فرمایا، تو اس چیز کو یہ کیا کرتے ہیں؟ فرض. اور جو رفع الیدین کرتے ہیں وہ بھی اس کو مستحب سمجھتے ہیں. جو بندہ مستحب عمل کو فرض گردانے، فرض جانے اور لوگوں کو کہے کہ میں نے اتنی ویڈیوز بنا دی کہ اب یہ رفع الیدین فرض ہو گیا ہے، اس پر کیا حکم لگے گا؟ فرض کا معنی کیا ہے؟ اگر اس کا کوئی انکار کرے تو نعوذ باللہ اس نے کفر کیا. جیسے نماز ہے، نماز نہ پڑھنا گناہ، لیکن نماز کا انکار کرنا یہ کفر ہو جائے گا. تو اس طرح رفع الیدین کو انہوں نے فرض قرار دے دیا ہے. اب یہ دین میں یہ اضافہ ہے کہ جو چیزیں جو کرنے والے ہیں وہ اس کو مستحب سمجھتے ہیں. اب امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ رفع الیدین نہیں. امام مالک کو دیکھیں آپ، ان کی کتاب موطا امام مالک، اس میں انہوں نے رفع الیدین کرنے والی حدیث لائے ہیں کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ آپ علیہ السلام نے رفع الیدین کیا. اور جب ان سے پوچھا گیا، ان کے شاگرد نے ان سے پوچھا کہ رفع الیدین کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ فرماتے ہیں میں جانتا ہی نہیں، لا عارف، میں رفع الیدین کو جانتا ہی نہیں. جس امام نے وہ حدیث لکھی ہے وہ کہتا ہے کہ میں رفع الیدین کو جانتا ہی نہیں. مطلب ظاہر ہے جانتا نہیں مراد انہوں نے اس چیز کو چھوڑ دیا. ان کے نزدیک یہ کیا ہے؟ منسوخ ہے. اور پھر نیچے دلائل دیے گئے ہیں کہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے کہ آؤ میں تمہیں نماز کا طریقہ سکھاتا ہوں. تو انہوں نے نماز شروع کی، پہلا رفع الیدین کی ہاتھ اٹھا، اس کے بعد ہاتھ اٹھا ہی نہیں. یہ نیچے دلیل دی گئی ہے امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کتاب المدونۃ الکبریٰ میں. تو اس سے کیا پتہ چلا کہ امام مالک کے نزدیک یہ عمل منسوخ ہو چکا تھا. اور پچھلے دنوں ہم نے ویڈیو بھی بنائی ہے، ایک مالکی عالم ہے، انہوں نے نماز کا طریقہ سکھایا ہے، یوٹیوب پہ ویڈیو ہے. تو انہوں نے نماز کا طریقہ سکھاتے ہوئے رفع الیدین نہیں کیا، رکوع کو جاتے ہوئے، رکوع سے اٹھتے ہوئے رفع الیدین نہیں کیا. اور امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ رفع الیدین نہیں کرتے تھے. اب کیا ہے، آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے کیا، پھر صحابہ نے دیکھا کہ آپ علیہ السلام نے چھوڑ دیا، کوئی حکم نہیں ہے کرنے کا. تو ایسی چیز کو جو کرتے وہ بھی کیا سمجھتے ہیں؟ مستحب سمجھتے ہیں. ہمارے نزدیک یہ کہ اگر کوئی امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اور امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کی تحقیق کو فالو کرے گا، وہ جو رفع الیدین نہیں کرتے تھے یہ نہیں کرے گا، تو انہیں 2 اجر ملیں گے. کیوں؟ آپ علیہ السلام کو فرمانے مجتہد اگر تحقیق کرے اور وہ صحیح فیصلے پر پہنچ جائے اسے 2 اجر ملیں گے، اگر اسے خطا بھی ہو جائے اسے 1 اجر ضرور ملے گا. ان کے پاس دلائل ہیں. امام مالک جو پوری زندگی مدینے میں رہے ہیں، تو ظاہر انہوں نے کسی بندے کو نہیں دیکھا، کسی فقیہ کو، کسی محدث کو نہیں دیکھا کہ وہ رفع الیدین، اگر وہ کرتا ہوتا تو آپ کرتے. یہ علم کا شہر مدینہ. اور دوسرا علم کا شہر کیا ہے؟ کوفہ، جہاں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کئی صحابہ وہاں تعلیم دیتے رہے ہیں. تو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے وہاں علم کو پڑھا اور آپ نے نہیں دیکھا اپنے استادوں سے، دادا استاد سے کسی نے رفع الیدین کیا. تو ان کی تحقیق کیا؟ رفع الیدین نہ کرنا. اور امام شافعی اور امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ ان کی تحقیق ہے رفع الیدین کیا جائے. تو جو امام شافعی اور امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کی تقلید پیچھے چلے گا تو انہیں 1 اجر ضرور ملے گا اور ان کی نماز بھی صحیح ہوگی. اب یہ جو کہتا ہے تقلیدی، اتنا لفظ مطلب برا جانا گیا، کس نے برا جانا ہے؟ آپ کے بابا جی نے برا کہہ دیا تو وہ برا ہو گیا. کتنے بڑے بڑے محدثین ہیں جو تقلید کرتے تھے. امام ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ وہ شافعی تھے، امام نووی رحمۃ اللہ علیہ وہ شافعی تھے، ابن عبد البر رحمۃ اللہ علیہ وہ مالکی تھے، شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ وہ حنبلی تھے، علامہ عینی رحمۃ اللہ علیہ وہ حنفی تھے، علامہ مولا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ وہ حنفی تھے. اتنے بڑے بڑے محدثین، فقہا اور علماء وہ تقلید کر رہے ہیں. مجتہد ہو کے اس کے باوجود وہ اماموں کی تقلید کر رہے ہیں. یہ کہہ رہے ہیں کہ لفظ اتنا برا ہے، ہم تو نبی علیہ السلام کی بھی تقلید نہیں کریں گے. نعوذ باللہ من ذالک. ایسے لوگوں کے پیچھے جا کر آپ نے کہاں پہنچنا ہے؟ آپ نے اماموں کے پیچھے جانا ہے، ان کی تحقیق کرنی. جس بندے کو عربی کا لفظ نہیں آتا، جاء الحق جاء الحق پڑھ رہا ہے، تو اس کو فالو کرنے والے اور اس کے اتنے مطلب جو ہے اپنے فالوورز کو اتنا گمراہ کیا ہوا ہے، وہ ہماری جو ویڈیوز کے نیچے کمنٹس کرتے ہیں اور بغیر ویڈیو دیکھے کہتے ہیں لعنت اللہ علی الکاذبین. کیونکہ اس نے سکھایا ہوا ہے کہ جو میرے خلاف بات کرے یا مجھے سمجھانے کی کوشش کرے، چاہے وہ قرآن سے سمجھائے چاہے وہ حدیث سے سمجھائے، آپ نے نیچے لکھنا لعنت اللہ علی الکاذبین. نعوذ باللہ. یہ تبلیغ ہوتی ہے کہ آپ اگلے کا موقف بھی نہ سنیں، اس کی ویڈیو کو نہ دیکھیں اور نیچے آپ لکھ لیں کیا کہ اللہ کی تجھ پر لعنت. تو نبی علیہ السلام نے کیا فرمایا؟ جو کسی پر لعنت بھیجتا ہے وہ اس کا حقدار نہیں، تو لعنت اس پر لوٹ آئے گی. تو یہ لعنت کی تبلیغ کر رہا ہے کہ جو میری اصلاح کرتے ہیں، جو مجھے جواب دیتے ہیں، آپ نے ان کی ویڈیوز کے نیچے نعوذ باللہ کیا لکھنا ہے کہ اللہ کی
تو یہ ساری لعنتیں پھر ظاہر ہے کس پر لوٹیں گی؟ مرزا جہلمی پر، جو اس طرح کی تبلیغ کر رہا ہے اور نبی علیہ السلام کے بارے میں اس طرح کے الفاظ کہہ رہا ہے، اور جن فقہاء محدثین نے تبلیغ کی۔ اور ایک ویڈیو میں اس نے کیا کہا، اتنی گندی زبان استعمال کی، ایک حدیث بیان کی ابن ماجہ میں حدیث ہے کہ آپ علیہ السلام نے فرمائے 2 راستے ادھر ہیں، 2 راستے ادھر ہیں، تو میرا راستہ درمیان والا، یہ سارے راستے کیا ہیں؟ شیطان والے۔ یہ حدیث بیان کر کے کہتا ہے میرا ہی وہ راستہ ہے درمیان والا، ادھر والے جو راستے 4 راستے ہیں، 4 امام، کس طرح گندے اشارے کرتا ہے، 4 امام، یعنی چاروں اماموں کے راستے کو اس نے کیا کر دیا کہ یہ شیطانی راستہ ہے، نعوذ باللہ۔ تو ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ کا شیطانی راستہ ہو گیا، امام نووی رحمۃ اللہ علیہ کا، علامہ عینی کا، ملا علیہ قاری کا، اور کروڑوں ہزاروں محدثین فقہاء سب نعوذ باللہ یہ شیطانی راستے ہو گئے، اور اس کا صرف سیدھا راستہ ہو گیا۔ پھر یہ عوام کو دھوکے بھی دیتا ہے ماننے والوں کو، جناب اگر وہ سارے 4 صحیح تھے، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ 4 صحیح ہو؟ یعنی پھر یہ بھی آگے ڈرامہ کرتا ہے، بھائی کیوں نہیں صحیح؟ نبی علیہ السلام کا فرمان ہے کہ مجتہد اگر کوشش کرے صحیح فیصلے پر پہنچے تو اسے 2 اجر ملیں گے، اور خطا بھی ہو جائے تو اسے 1 اجر ضرور ملے گا۔ وہ مجتہد تھے، وہ کوششیں کرتے تھے، قرآن حدیث کو سمجھنے کی کوشش کرتے تھے، پھر اس پر تحقیق کرتے تھے، پر ایک فیصلے پر پہنچتے تھے، تو 2 اجر ملیں گے، اگر خطا بھی ہوگی 1 اجر ضرور ملے گا۔ اس لیے ہم کہتے ہیں سارے صحیح تھے۔ اور یہ گندی مثالیں دیتی جو ہم نے دکھائی بھی ہیں، کہتے ہیں یہ جو کہتے ہیں سارے صحیح تھے جناب، ایک دریا اسے نہریں نکل رہی ہیں، تو آگے مثال پتہ کیا دیتا ہے؟ ایک پیشاب کا دریا اسے دودھ کی نہریں نکل رہی ہیں۔ بندہ تھوڑی سی بھی عقل رکھنے والا اس طرح کی مثال نہیں دے گا، پیشاب کے دریا سے دودھ کی نہر نکلے گی، نعوذ باللہ من ذالک۔ تو اس طرح کی مثال دینے والا ایک ذہنی معذور شخص ہوتا ہے، جس طرح جیسے آپ نے دیکھا بھی کس طرح آپ علیہ السلام کے بارے میں اس نے باتیں کی۔ اللہ کریم مسلمانوں کے ایسے فتنوں سے بچائے۔